नाजरीन, आज की ये सच्ची कहानी जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, ये कहानी है सऊदी के मशहूर शहर दम्माम के एक शेख की और हिंदुस्तान के गाज़ियाबाद के रहने वाले आसिफ नामी नौजवान की। क्या है कहानी, आप पूरी कहानी जानेंगे। किस तरह इस हिंदुस्तानी नौजवान ने सऊदी शेख की बेटी से शादी की और फिर इनके साथ क्या हुआ, ये पूरी कहानी सुनने के लिए आप बने रहिए। हमारे साथ गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इस तरह की कहानियाँ, ये सच वाक़यात आप तक पहुँचते रहें और आप इनसे सबक हासिल करते रहें। नाजरीन, आइए हम अपनी बात को शुरू करते हैं। बात इस तरह शुरू होती है कि ये एक इंसान जिसका नाम आसिफ है, नौजवान, ये दम्माम शहर में नौकरी करता है और किसी वजह से नौकरी छूट जाती है। ये परेशान हो जाता है, गरीबी का आलम है और ये दम्माम शहर से दूसरे शहर में जाने के लिए, रियाज जाने के लिए एक दिन रास्ते में खड़ा हो जाता है कि कोई सवारी मिलेगी तो मैं चला जाऊंगा। इसके पास सफ़र करने के लिए पैसे भी नहीं हैं और जो सऊदी में रहते हैं वो भाई जानते हैं, कभी कभी ऐसे भी हालात बन जाते हैं कि इंसान के तन पे सही से कपड़े भी नसीब नहीं होते। बहरहाल अल्लाह सबकी हिफाजत फरमाए। तो नाजरीन, ये इंसान, ये आसिफ नामी नौजवान एक जगह रास्ते में खड़ा होता है और खड़ा भी वहाँ होता है जहाँ दूर दूर तक आबादी नहीं होती। हो सकता है इसका जो शेख रहा हो उसने रास्ते में छोड़ दिया हो, या ये फिर उससे भाग कर दूसरे शहर जा रहा हो, जो भी मसला उसके साथ रहा हो। तो ये रास्ते में खड़ा था, एक ट्रक आता है उधर से और उस ट्रक का जो ड्राइवर था उसको इसने हाथ दिया, उसने अपनी गाड़ी को रोक लिया। ये गाड़ी वाला कौन था और क्या वजह थी? तो नाजरीन, आप जानते हैं दम्माम शहर में अक्सर लोगों का जो कारोबार है, अक्सर शेखों का, वो तेल का है और इसी वजह से ये लोग निहायत अमीर कबीर हैं, बहुत ज़्यादा मालदार हैं। लेकिन उन मालदारों में एक इंसान ये भी है जिसका नाम है शेख जाहिद बिन हन्नान। तो ये नौजवान इंतज़ार में खड़ा था, कोई सवारी मिलेगी तो मैं दूसरे शहर जाऊंगा और वहाँ जाके कोई नौकरी तलाश करूंगा। हिंदुस्तान का रहने वाला है, हिंदुस्तान के शहर गाज़ियाबाद का ये रहने वाला बताया जाता है। जैसे ये गाड़ी करीब से गुजरने को थी तो इस नौजवान ने हाथ दिया और इशारा किया रुकने के लिए। वो अरबी शेख रुक गया, इसलिए कि अरबी शेख बड़े नेक दिल भी इंसान होते हैं। वो रुक गया और रुकने के बाद उसने इसको अपनी गाड़ी में बिठा लिया और कहा आपको कहाँ जाना है। तो ये हिंदुस्तानी था, टूटी फूटी अरबी बोल रहा था। इसने फिर भी ये बात जाहिर कर दी कि मुझे रियाज जाना है और मैं मजबूर हूँ। उसके हुलिये से, उसके हालात से लगता था कि बहुत ज़्यादा लाचार है। तो वो शेख बातें करने लगा कि तुझे क्या परेशानी है, यहाँ से क्यों जा रहा है और क्या करने जा रहा है। तो इसने बताया कि यहाँ जहाँ मैं काम करता था वो शेख मुझे पैसे नहीं देता और मुझे परेशान करता है, इसलिए मैं ये शहर छोड़कर रियाज जा रहा हूँ ताकि वहाँ जाके नौकरी करूँ। तो इस ट्रक के मालिक ने, जो ट्रक चला रहा था, खुद वो मालिक था, गरीब इंसान था, ज़्यादा अमीर ना था, इस वजह से अपनी गाड़ी खुद चलाता था, जिसका नाम शेख जाहिद बिन हन्नान था। ये अरबी इंसान था। तो इसने कहा वहाँ जाने के बाद क्या करोगे आप? तो इस आसिफ नामी नौजवान ने, जो हिंदुस्तानी था, इसने कहा मैं वहाँ जाने के बाद कोई गाड़ी देखूँगा, कोई गाड़ी मिल जाएगी चलाने के लिए तो मैं गाड़ी चलाना जानता हूँ, जो भी काम मिलेगा मैं कर लूँगा। तो ये शेख बोला परेशान मत हो, मैं उसी शहर जा रहा हूँ, तुझे मैं वहाँ छोड़ दूँगा। रास्ते में चलते रहे, बातें होती रहीं। तो उस शेख ने इस नौजवान को अच्छा पाया, इसके अंदाज से, इसकी बातचीत से लगा कि ये भला इंसान है, सीधा इंसान है। तो इस शेख ने कहा ए नौजवान, अगर तुझे मैं अपने घर नौकरी दे दूं तो क्या तू मेरी गाड़ी चला लेगा? क्या तू ईमानदारी के साथ कमाएगा? तो इस नौजवान ने हाँ कर लिया कि हाँ, मैं बिल्कुल ईमानदारी के साथ काम करूँगा और काम करता हूँ। उस अरबी को बहुत अच्छा लगा और वो इसको अपने साथ वापस अपनी गाड़ी में ही अपने घर ले आया। जब वापस लौट के आया और घर लाने के बाद उसने इस नौजवान के हाथ में गाड़ी की चाबी दे दी और कह दिया नौजवान, मेरी 3 बेटियां हैं, इनका भी मुझे ख्याल करना है, मेरी बीवी है, इसका ख्याल रखना है।
اب میں عمر بھی میری بڑھ رہی ہے، زیادہ محنت بھی نہیں کر سکتا، لے آج سے یہ گاڑی تیرے حوالے ہے، اس سے تو کماتا رہے اور میں تجھے یہ نوکری دیتا رہوں گا، تجھے میں تنخواہ دیتا رہوں گا۔ جو تنخواہ بھی طے ہوئی طے وہ کر لی۔ وقت گزرتا رہا، اس انسان نے، آصف نامی انسان نے بڑی محنت سے، بڑی محبت سے، بڑی لگن سے کام کیا اور ایمانداری سے کام کیا، اور اسے خوب کمائی بھی ہونے لگی، مالک بھی خوش رہتا تھا عربی، اور اس کا بھی کام اچھا چل رہا تھا، خوب اسے آمدنی ہو رہی تھی۔ اسی طرح اس نے جوڑ جوڑ کے کچھ پیسے اکٹھے کر لیے۔ ایک دن مالک کے پاس جا کے بولا، صاحب اب میں آپ کے یہاں نوکری نہیں کر سکتا، میرا ارادہ ہے کہ میں اپنی گاڑی بنا لوں۔ تو شیخ، عربی شیخ جو عمر دراز ہو چکے تھے، انہوں نے کہا، اے نوجوان ایسا نہ کر، گاڑی چھوڑ کے نہ جا، تو ایسا کر تنخواہ اور بڑھا لے، لیکن گاڑی تو چلاتا ہے، اس لیے کہ تو بھلا انسان ہے اور تجھ پر مجھے پورا بھروسہ ہے۔ نوجوان کہتا ہے، شیخ میں اپنا کام شروع کرنے والا ہوں، اپنی گاڑی بنانے والا ہوں۔ تو عربی نے کہا، ایسا کر تو ڈبل تنخواہ لے لے، لیکن کام چھوڑ کر نہ جا۔ جب اتنی اس نے محبت سے کہا شیخ نے، تو اسے آصف کو بھی خیال آ گیا اور اس نے ہاں کر لیا۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، کچھ دن میں اور آپ کے یہاں نوکری کر لیتا ہوں۔ تنخواہ اس کی ڈبل ہو گئی، سیلری اس کو ڈبل ملنے لگی۔ وقت گزرتا گیا، کچھ مہینے گزرے تھے کہ ایک دن ایسا آیا کہ عربی شیخ کا انتقال ہو گیا۔ جیسے ہی انتقال ہوا اور یہ آصف جب واپس گاڑی کا چکر لگا کے آیا، تو اسے پتہ چلا کہ شیخ انتقال کر چکا ہے۔ بہت صدمہ ہوا اسے، اس لیے کہ محبت کرتا تھا اور شیخ بھی اسے اپنے بیٹے کی طرح رکھتا تھا، اور شیخ کی بیوی بھی اس کو بیٹا ہی کہہ کے پکارا کرتی تھی۔ نوجوان کافی اداس ہوا، کچھ وقت گزرا تو ایک دن آیا اور شیخ کی بیوی سے بولا، آصف کہ لیجئے یہ آپ کی گاڑی کی چابی ہے، میں اب اور نوکری نہیں کر سکتا، مجھے اپنا کام کرنا ہے۔ بیوی نے کافی اس کی التجا اس سے کی، کافی اس سے کہا، لیکن اس نے کہا نہیں، اب میں نوکری نہیں کروں گا، مجھے اپنا کام شروع کرنا ہے۔ وہ جمعے کا دن تھا، یہ چابی رکھ کے ٹیبل پر اور یہ چلا گیا۔ یہ چابی دینے کے بعد چلا گیا، نماز پڑھنی تھی اس کو۔ جیسی مسجد میں پہنچا تو مسجد میں جو امام صاحب تھے وہ بیان کر رہے تھے اور یتیم کا بیان کر رہے تھے، یتیموں کی فضیلت بیان کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے جو یتیموں کا سہارا بنتا ہے، اللہ کے نبی اس کا سہارا بنیں گے۔ وہ کہہ رہے تھے امام صاحب کہ یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھنے والا نبی پاک کے ساتھ جنت میں رہے گا۔ امام صاحب کہہ رہے تھے کہ جو یتیموں کو سہارا دیتا ہے، اللہ اس کو بے سہارا نہیں ہونے دیتا۔ امام صاحب بتا رہے تھے کہ انسان آج کے دور میں ایسے ہیں، اگر غریب کوئی ہو تو اس کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہوتا، اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ آصف بیٹا بیٹا سن رہا تھا، اس کو ایسا لگتا تھا جیسے امام صاحب صرف اسی کے لیے یہ باتیں بتا رہے ہوں۔ نماز سے فارغ ہوا، نماز سے فارغ ہو کے سیدھا اپنے مالک کے گھر پہنچا جہاں پہ نوکری کرتا تھا، اور جہاں یہ گاڑیوں کی چابی دے کے ان سے بات ختم کر کے چلا گیا تھا۔ جا کے جیسی پہنچا تو اس مرحوم شیخ زاہد کی اہلیہ دیکھ کر خوش ہو گئی، بولی بیٹا کیسے آئے ہو، کیا کچھ سامان رہ گیا؟ کہنے لگا نہیں، سامان نہیں رہا ہے، لیکن میں اب آپ کے گھر ہی نوکری کروں گا، میں آپ کا خیال رکھوں گا، آپ کی بیٹیوں کا خیال رکھوں گا، اس لیے کہ میں سن کے آیا ہوں کہ جو کسی یتیم کا سہارا بنے گا اس کا سہارا اللہ اور اس کے رسول بنیں گے۔ میں یہ بھی سن کے آیا ہوں کہ جو کوئی یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھے گا نبی پاک کے ساتھ جنت میں جائے گا۔ بیوی خوش ہو گئی، وہ بیوہ خوش ہو گئی، اور یہ آصف ان کے گھر کام کرنے لگا۔ وقت گزرتا گیا، کچھ سال گزرے کہ یہ بہت امیر انسان بن گئے، خوب محنت سے اس نے کمایا اور اس نے ایک الگ کام اپنا کھڑا کر دیا۔ اب مرحوم شیخ زاہد کی اہلیہ نے اپنی بڑی بیٹی کا نکاح آصف کے ساتھ کر دیا اور یہ دونوں خوشی کی زندگی گزارنے لگے۔ لیکن وقت گزرتا گیا، لیکن انہیں اولاد کی خوشی نصیب نہیں ہو رہی تھی۔ 3 سال کی مدت گزر گئی تو ایک دن آصف نے خواب میں دیکھا، کیا دیکھتا ہے کہ کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے کہ تم خانہ کعبہ کے قریب جاؤ اور وہاں جا کر خانہ کعبہ کے سامنے دعا مانگو، اللہ دعا قبول فرمائے گا۔ اس نے ایسے ہی کیا اور کچھ دن کے بعد اسے اللہ نے ایک بیٹا عطا فرمایا، اور اس بیٹے کو اس آصف نامی انسان نے حافظ قرآن بنایا، اور یہ کہتا تھا کہ مجھے یہ اللہ نے کعبے کے سامنے دعا مانگنے سے انعام عطا فرمایا ہے۔ ناظرین،
پتہ ہی چلا ہمیں کبھی بھی کسی کو بے سہارا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ کوئی بے سہارا اگر سہارا مانگ رہا ہے تو اس کا سہارا اس کو دینا چاہیے۔ جو دنیا میں کسی یتیم کا سہارا بنے گا، کسی غریب فقیر کا سہارا بنے گا، جو کسی کے لیے آسانی پیدا کرے گا، اللہ اس کی زندگی کو اور اس کی موت کو آسان کر دے گا۔ امید ہے بات آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے کسی اور اچھے واقعے کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔